ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی اسماء حسنا اور اس کی صفات علیہ سے متعلق پچھلے 3.5 سالوں سے جو دروس دیے جا رہے ہیں، اللہ تعالیٰ ان دروس کو سمجھنے اور اسے اپنی عملی زندگی میں لانے کی سعادت نصیب فرمائے، اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی جو صفات اور جو اسماء حسنا ہیں اس پر اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہمیں آگے بھی اس پر گفتگو کرنے اور اسے پڑھنے پڑھانے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ کی فضل و کرم سے آج جس صفت سے متعلق گفتگو ہوگی وہ ہے السلطان. السلطان اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ایک عظیم صفت ہے اور صفات ذاتیہ میں سے ہے، یعنی اس کا تعلق اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ان صفات سے نہیں ہے جس کا تعلق مشیت سے ہے. جیسے ہم بتائے تھے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی وہ صفات جس کے تعلق سے مشیت کا ذکر ہو، مشیت کا، اللہ تعالیٰ کی جو صفات ہیں وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے ازل سے ہیں، ازل سے اللہ تعالیٰ متصف ہے، لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ جب چاہتا ہے انہیں انجام دیتا ہے. جیسے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی صفت نزول ہے سمجھنے کے لیے، اللہ تعالیٰ اس صفت سے شروع سے متصف ہے، لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ جب چاہتا ہے صفت نزول سے متصف ہو کر کے اللہ تعالیٰ عملی طور پر نزول فرماتا ہے، کما یلیق لشانہ، جیسے اللہ تعالیٰ کی شان ہے. تو السلطان اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ان صفات میں سے ہے جو صفات ذاتیہ میں سے ہیں. ایک مسلمان اللہ تعالیٰ کے نام سے ایک انسان پر یہ ضروری ہے، لیکن عملی طور پر عبادت کے طور پر اللہ تعالیٰ کی توفیق سے ایک مسلمان اس کو انجام دیتا ہے کہ اللہ تعالیٰ سے جس طرح سے پناہ مانگتا ہے، اللہ تعالیٰ کی دیگر صفات سے جیسے پناہ مانگتا ہے کہ ویسے ہی اللہ تعالیٰ کا یہ جو اللہ تعالیٰ کی جو صفت ہے السلطان، اس سے بھی بندہ اللہ تعالیٰ کی پناہ میں آتا ہے. السلطان اللہ تعالیٰ کی جو صفت ہے وہ حدیث مبارکہ میں آپ کو سناؤں گا انشاءاللہ. اس سے قبل السلطان کا معنی کیا ہے وہ جان لیں. قرآن مجید میں السلطان یہ جو کلمہ ہے، آپ دیکھیں گے کہ قرآن مجید میں دو معنوں میں مستعمل ہوا ہے، ایک بادشاہت کے معنی میں، فرق کیجئے، اور یہ فرق کرنا ضروری ہے، میں بادشاہ نہیں کہہ رہا ہوں، بادشاہت، سلطنت. بادشاہ کے لیے السلطان عربی زبان میں یہ لفظ استعمال میں نہیں آتا ہے، الملک کہتے ہیں بادشاہ کو، السلطان نہیں کہتے. السلطان کے اندر بادشاہت کا جو معنی آتا ہے الملک میں، اس سے بھی زیادہ وسیع معنی آتا ہے، اس سے بھی زیادہ وسیع معنی آتا ہے. تو السلطان کہتے ہیں بادشاہ کو، بس کنایتن کہتے ہیں، لیکن السلطان عربی زبان میں جو کہتے ہیں یعنی بادشاہت کے معنی میں. قرآن مجید میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے سورۃ الحاقہ، آپ دیکھیں، ایک کافر کل قیامت کے دن جس کو اللہ تعالیٰ نے بہت ساری سہولتیں عطا کی تھیں، فراغ عطا کیا تھا اور اس کو سلطنت بھی دی تھی اللہ تعالیٰ نے، بادشاہت بھی دی تھی اللہ تعالیٰ نے، یعنی زمین کا وہ حصہ جس پر اس کا تسلط ہے، زمین کا وہ حصہ جس پر اس نے قابو پایا ہے، وہ معنی ہوتا ہے سلطنت کا. تو وہ کہے گا کہ ہلک عنی سلطانیہ، ما اغنا عنی مالیہ، حلق عنی سلطانیہ، یعنی میری جو بادشاہت ہے، میری جو سلطنت ہے وہ بھی میرے کام نہیں آئی، اس نے بھی مجھے ہلاک کر دی، اس نے بھی مجھے نہیں بچا سکی. سلطان، سلطانی یعنی میری سلطنت، یہ جو سلطنت کے معنی میں آیا ہے یہ کلمہ، یہ ایک واحد جگہ قرآن مجید میں استعمال ہوا ہے بادشاہت کے معنی میں، اس لیے میں نے کہا کہ یہ بادشاہت کے معنی میں ہے. بادشاہ یعنی بطور بادشاہ عربی زبان میں سلطان کلمہ نہیں آتا ہے، ملک کہتے ہیں. البتہ سلطان یہ بس
کنایتاً استعمال کر دیا جاتا ہے کہ زمین کا ایک بڑا حصہ جو اس کے زیر نگی ہے، اس کے زیر اشراف ہے، اس کے قابو میں ہے، یہ معنی وہاں پر ہوتا ہے۔ قرآن مجید میں اکثر یہ جو سلطان کا جو کلمہ استعمال ہوا ہے دلیل کے معنی میں، دلیل، غلبہ، قوت، اختیارات، اور خاص کر جو ہے یعنی سلطان قرآن مجید میں جو بکثرت استعمال ہوا ہے وہ دستاویز کے معنی میں، اتھارٹی لیٹر جو ہوتا ہے نا، ایک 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 ملک کا جو بادشاہ ہوتا ہے یا جو وزیر اعظم ہوتا ہے دوسرے ملک کے وزیر اعظم کو جو خط بھیجتا ہے، ظاہر بات ہے اس میں کس قدر ملک کی چھاپ ہوتی ہے، یہ بتانے کے لیے کہ یہ ایرے غیرے کی طرف سے نہیں ہے، ایک ملک کے سربراہ کی طرف سے آیا ہے۔ تو سلطان ایسی ہی دلیل کو کہا جاتا ہے کہ یہ وحی الہی ہے، اللہ کی طرف سے ہے، یعنی یہ انسان کی طرف سے دی گئی دلیل نہیں ہے، محض کسی انسان کے عقل سے یہ اس کا صدور ہوا ہو ایسا نہیں ہے، بلکہ یہ الہی کلام ہے، اللہ کی طرف سے ہے، اس طرح کی ٹھوس دلیل جس کا جواب انسان دے ہی نہیں سکتا ہے، گھٹنے ٹیکنے پر مجبور ہو جائے گا، گویا کہ سامنے والے پر جو قابو پانے والی دلیل ہے، غلبہ پانے والی دلیل ہے، اپنے اندر قوت رکھنے والی دلیل ہے۔ یہ کلمہ قرآن مجید میں تو بکثرت استعمال ہوا ہے۔ آپ دیکھیے اللہ رب العالمین نے موسیٰ علیہ السلام کے تعلق سے کہا وَآتَيْنَا مُوسَى سُلْطَانًا مُبِينًا، سورہ نساء کی آیت ہے کہ موسیٰ علیہ السلام کے مقابل جو فرعون تھا ظاہر میں ایک مصر کی حکومت اس کے پاس تھی، اس کے پاس نوکر چاکر تھے، فوج اور لشکر اس کے پاس موجود، قوت اس کے پاس موجود، لیکن موسیٰ علیہ السلام جو ٹھوس دلائل اس کے سامنے لے کر کے آئے بحیثیت نبی کی، قرآن نے لفظ ہی استعمال کیا کہ وَآتَيْنَا وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى سُلْطَانًا مُبِينًا، سلطان یعنی ایسی دلیل، پھر جواب الجواب نہیں، اس کا کوئی جواب نہیں، اس کا کوئی بدیل نہیں، ہاں کوئی مکر کرے، کوئی ہٹ درمی کرے اور ظلم اور زیادتی کرے، ایک الگ بات ہے، ورنہ دلیل کے مقابل دلیل لے کر کے آئے اس دلیل کے جواب میں ابداً، یہ تو کبھی نہیں ہونے والی بات ہے۔ اسی لیے اللہ کے رسول نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی علیہ الصلوۃ والسلام وجعلنی سلطانا نصیرا، وجعلنی من لدنک سلطانا نصیرا، سورۃ الاسراء کی آیت ہے، رب ادخلنی مدخل صدق واخرجنی مخرج صدق وجعلنی من لدنک سلطانا نصیرا۔ سلطان ایک اتنی مقامات پر آیا ہے قرآن مجید میں، نہیں تقریباً 20 سے زائد مرتبہ اس کے پورے مطلب یہ کلمہ مختلف جگہوں میں استعمال ہوا ہے۔ مجھے کہنا یہاں پر یہ ہے کہ قرآن مجید میں سلطان سلطنت کے معنی میں آیا ہے ایک مرتبہ، جو سورہ حاقہ میں بطور دلیل، اور دلیل کی وہ جو وسعت ہے میں نے آپ کے سامنے رکھ دی ہے، ورنہ لفظ دلیل وہ خود قرآن مجید میں ہے۔ اسی طرح سے جو ہے برہان ہے، حجت ہے، بینت ہے، سب دلائل کے معنی میں ہے، لیکن سلطان جس پس منظر میں اور جس قوت کے ساتھ وہ اپنے اندر دلیل کا معنی رکھتا ہے وہ سمجھانے کے لیے میں نے آپ کے سامنے بیان کیا ہے۔ اب ہم اصل موضوع پر آتے ہیں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے السلطان یہ جو صفت ہے قرآن مجید میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے نہیں ہے، بیان نہیں کی گئی ہے، احادیث مبارکہ میں اس کا ثبوت ملتا ہے۔ امام ابو داؤد رحمہ اللہ، سلیمان ابن الاشعث ہماری 1400 سالہ تاریخ کی چنندہ شخصیتوں میں سے ہیں، بہت ہی عظیم المرتبت عالم دین۔ امام ابو داؤد رحمہ اللہ کی جو معروف حدیث کی کتاب ہے السنن، اس کی کتاب الصلاح میں ایک حدیث لے کر کے آئے ہیں، ایک عالم دین ہے جو کبار اتباع تابعین میں سے ہیں، کبار تابعین نہیں، کبار اتباع تابعین، حیوا نام ہے ان کا، حیوا ابن شریح، 158 ہجری سن وفات، علماء مصر میں سے ہیں۔ حیوا ابن شریح رحمہ اللہ وہ کہتے ہیں، وہ بہت بڑے زاہد، بہت بڑے عالم دین، پورے مصر کی عظیم شخصیت، محدث حیوا ابن شریح رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ میں ایک مرتبہ عقبہ ابن مسلم سے ملا، عقبہ بن مسلم یہ بھی معروف عالم دین ہیں، فقہ راوی ہیں، ایک مسجد تھی مصر میں، المسجد الجامع العتیق، مسجد کا نام مسجد الجامع العتیق، اس کے امام تھے عقبہ بن مسلم،
اور معروف عالم دین، واعظ و نصیحت میں خاص کر ان کی شہرت تھی، وائز تھے بہت بڑے. تو وہ جو زمانہ ہے میں آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں حدیث سنانے سے پہلے، جس زمانے میں اور آپ جی رہے ہیں اس زمانے میں حدیث ہم کیسے سناتے ہیں؟ ہم کہتے ہیں کہ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے کہا اور حدیث سنا دیتے ہیں. ہم کہتے ہیں کہ جو انس بن مالک نے کہا اور ہم حدیث سنا دیتے ہیں. بہت زیادہ ہو تو ایک کبھی کبھار تابعی کا نام لیتے ہیں اس وقت جب ضرورت پڑتی ہے، جیسے کسی تابعی کا ہم نام لیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ وہ تابعی کہتے ہیں کہ میں نے صحابی سے ایک سوال کیا تو صحابی نے نبی کی حدیث سنائی. ضرورت ہم تابعی کا نام لیتے ہیں اور صحابی کے نام پر اکتفا کرتے ہیں، اور اتنی ہی ضرورت بھی رہتی ہے کبھی کبھار. اس دور میں تو یہی معاملہ ہے. لیکن جو شروع کی تین صدیاں ہیں، خاص کر پہلی صدی کا آخری حصہ اور دوسری صدی، تیسری صدی جو ہے، چوتھی صدی بھی تقریباً آغاز کی میں بات کر رہا ہوں، اس دور میں حدیث رسول سنانے کا ایک ہی طریقہ، علماء کا طریقہ ایک ہی ہوتا تھا. وہ کیا طریقہ ہوتا تھا علماء کا؟ حدیث سنانا ہوتا تو اپنی سند سے نبی تک پوری سند سناتے اور حدیث سناتے. بعد میں کھانے میں بیٹھے ہیں، کھانے سے پہلے بسم اللہ بولنا چاہیے، تو اپنے استاذ وہ ان کے استاذ پوری سند سنا کر پھر حدیث. یہی طریقہ ہوا کرتا تھا. ایک شخص بستر مرگ پر ہے، آخری سانسیں لے رہا ہے، اس کے سامنے کلمے کی جو تلقین کی جاتی لا الہ الا اللہ کی، صرف لا الہ الا اللہ کی تلقین نہیں کی جاتی تھی، سند پڑھی جاتی تھی، پھر انداز ہی وہی تھا، اثر الروایہ. اس دور ہی کو اثر الروایہ کہتے ہیں. یہ میں نے اتنی تفصیل کیوں سنائی آپ کو؟ یہ بتانے کے لیے کہ حیوت بن شریح کی بارے اتباع تابعین میں سے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ میں عقبہ بن مسلم، وہ بھی علماء مصر میں سے ہیں، عقبہ بن مسلم ان کا سنہ وفات 120 ہجری اور ان کی عمر بھی 120 سال. تو حیوت بن شریح رحمہ اللہ وہ کہتے ہیں کہ میں عقبہ بن مسلم، میرے جو استاذ ہیں وہ تابعی ہیں، وہ اوساط تابعین میں سے. میں نے ان سے پوچھا ایک مرتبہ کہ آپ کے حوالے سے مجھے خبر ملی ہے کہ بلغنی انک حدثت عن عبداللہ ابن عمرو ابن عاص رضی اللہ عنہما عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے عبداللہ بن عمرو بن عاص جو صحابی ہیں ان سے آپ نے ایک حدیث سنی ہے اور لوگوں کو سناتے ہیں، مجھے خبر ملی ہے، ذرا مجھے بھی سنا دیں. یعنی اس دور کا انداز کیسا ہوا کرتا تھا، دیکھیے، کیونکہ سندوں سے سناتے تھے نا. تو مان لیجیے کہ میں ایک حدیث سنا رہا ہوں، میرے استاذ کا نام لے کر کسی نے مجھ سے سن لیا ہو اور میرے استاذ با حیا تھے اور میرے استاذ تک وہ جا سکتا ہے تو جا کے ان سے سنتا تھا، وہ ان سے سنیا کرتے تھے کہ آپ کے ایک شاگرد نے آپ کے حوالے سے کہا ہے کہ آپ نبی کی ایسی حدیث سناتے ہیں، ذرا مجھے بھی سنا دیں تاکہ میں آپ کے حوالے سے لوگوں کو بیان کروں، تاکہ میرے اور نبی کے درمیان راستے کم ہو جائیں. یہ اس دور کی خوبصورتی، سبحان اللہ. تو حیوہ ابن شریح کہتے ہیں کہ میں نے لوگوں سے سنا ہے کہ آپ عبداللہ بن عمر بن عاص کے حوالے سے ایک حدیث سناتے ہیں، ذرا مجھے بھی تو حدیث سنا دیں. تو عقبہ بن مسلم کہتے ہیں کہ ہاں، میں نے عبداللہ بن عمر بن عاص جو صحابی رسول ہیں، عمر بن عاص مصر کو فتح کیا تھا، تو ان کے بعد ان کے فرزند بھی وہیں پر رہ گئے تھے ان کے ساتھ، فاتحین مصر ہیں وہ لوگ. تو عبداللہ بن عمر بن عاص کہا کرتے تھے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں داخل ہوتے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی مسجد میں داخل ہوتے تھے تو آپ یہ دعا پڑھا کرتے تھے، بسم اللہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ، اللہم افتح لی ابواب رحمتک. یہ تو ہم دعا بکثرت پڑھتے ہیں، لیکن آپ علیہ السلام اس دعا کو بھی پڑھتے تھے جو میں ابھی آپ کو پڑھ کر کے سنانے جا رہا ہوں، کہ اعوذ باللہ العظیم وبوجهه الکریم وسلطانه القدیم من الشیطان الرجیم. یہ جو دعا پڑھا کرتے تھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، کہ اعوذ باللہ العظیم، کہ اللہ سبحانہ و تعالی جو کہ عظمت والا ہے، عظیم ہے، میں اس کی پناہ میں آتا ہوں. اللہ سبحانہ و تعالی کا جو باعزت چہرہ ہے، میں اس کا واسطہ دیتا ہوں اور اس کی میں پناہ میں آتا ہوں. وسلطانہ القدیم، اور اس کی سلطنت، اس کی بادشاہت. السلطان یعنی ذو سلطان، بادشاہت جس کے ہاتھ میں ہے. اللہ سبحانہ و تعالی حقیقی معنی میں بادشاہ ہے. وسلطانہ القدیم، القدیم یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے اسماء حسنہ میں سے نہیں ہے. مجھے یاد آ رہا ہے کہ تقریباً ایک سال ہونے جا رہا ہے، میں سمجھتا ہوں ایک سال ہونے جا رہا ہے،
میں نے مستقل درس دیا تھا، بلکہ دو درس میں نے دیے تھے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے اسماء حسنہ میں سے القدیم نہیں ہے. خبر کی حد تک بات ہے کہ قدیم، ورنہ قدیم میں کوئی خوبصورتی نہیں ہے، کوئی حسن اور جمال نہیں ہے. اللہ کے سارے نام تو اسماء حسنہ ہیں، وہ القدیم میں وہ کوئی حسن والی بات نہیں ہے. خیر میری تفصیل میں نہیں جانا چاہتا ہوں، میں نے القدیم مستقل درس دے دیا، اس میں سن لیں آپ. وہ سلطان القدیم کا معنی یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی جو بادشاہت ہے وہ ازل سے ہے، دیگر لوگوں کی جو بادشاہتیں ہیں وہ اللہ تعالیٰ دیتا ہے، وہ نہیں، ایک وقت کے لیے دیتا ہے اور ایک وقت میں لے لیتا ہے. تو سلطان اس حدیث میں ثابت ہے. اسی حدیث کو رکھ کر کے اہل علم نے کہا کہ اللہ تعالیٰ کی صفات میں سے سلطان بھی ہے. سلطان کیا مانا؟ یعنی بادشاہت والا، جس کی بادشاہت ہے. حافظ ابن القیم رحمہ اللہ، ان کا ایک قصیدہ ہے، اشعار جو ہیں ان کی، جس میں تقریباً 5000 سے زائد اشعار ہیں. ایک قصیدہ نہیں، قصائد ہیں اس میں. پورے اہل السنہ کا پورا پورا منہج، پورا عقیدہ انہوں نے اس میں بیان کر دیا ہے، سبحان اللہ. اس میں انہوں نے کہا کہ والروح والاملاک تصعد فی معا رجعه الیہ جل ذو سلطان، کہ پورے فرشتے اور جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام اللہ سبحانہ وتعالی کی طرف جاتے ہیں، جو کہ ذو سلطان، بادشاہت والا ہے. یعنی اللہ سبحانہ وتعالی السلطان ہے، اس کو انہوں نے اشعار میں بیان کیا ہے. یہ اہل السنہ کا متفقہ معاملہ ہے کہ السلطان اللہ سبحانہ وتعالی کی صفات میں سے ہے. رہا مسئلہ اللہ سبحانہ وتعالی کی جو صفت السلطان ہے، ظاہر بات ہے بندوں کی طرح بالکل بھی نہیں ہے، نعوذ باللہ. بندوں کی سلطنت کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ جب چاہتا ہے وہ تو عز من تشاء وہ تو ذل من تشاء. اس سے پہلے کیا ہے؟ قل اللہم مالک الملک تؤتی الملک من تشاء وتنزع الملک ممن تشاء. جب چاہتا ہے دے گا، جب چاہتا ہے لے لے گا. بادشاہوں کی تاریخ لکھی گئی ہے، کئی بادشاہ ہیں جن کو دنیا جانتی ہی نہیں ہے. کتنے بڑے بڑے بادشاہ رہے ہیں، پل پل محتاج رہے ہیں مختلف چیزوں کی، اپنے تحفظ کے لیے جو ہے نیندیں حرام کی ہیں، سب کچھ. لیکن رب العالمین، اللہ رب العالمین نے فرمایا یعنی کل شیء ہالک الا وجہ، سورۃ القصص کی آیت ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی بادشاہت کے لیے مطلب دوام ہی دوام، بقا. کل من علیہا فان ویبقى وجہ ربک ذو الجلال والاکرام. آپ اندازہ لگائیے کہ اللہ تعالیٰ نے جنت کو دائمی طور پر رکھے گا، جہنم کو دائمی طور پر رکھے گا اللہ تعالیٰ. وَإِنَّ الدَّارَ الْآخِرَةَ لَهِيَ الْحَيَوَانُ، جنت میں جو لوگ جائیں گے، اللہم اجعلنا منہم، اللہ تعالیٰ جنت میں ایک مسلمان کی زندگی کو ہمیشہ کی زندگی عطا کرے گا، کبھی موت نہیں دے گا اللہ تعالیٰ. وہاں ملنے والی چیزیں ہمیشہ کے لیے رہیں گی. ما عندکم ينفد وما عند اللہ باق، ما عندکم ينفد وما عند اللہ باق. تمہارے پاس جو ہے سب ختم ہو جائے گا، جو اللہ کے پاس ہے وہ ہمیشہ باقی رہے گا. میں کہنا کیا چاہ رہا ہوں اس کی کہہ کر کے، جنت اللہ کی ایک مخلوق ہے، جہنم اللہ کی ایک مخلوق ہے. لا يموت فيها ولا يحيى. آپ اندازہ لگائیے کہ اللہ کی ایک مخلوق ہے، اللہ تعالیٰ اسے ہمیشہ باقی رکھ رہا ہے. بحیثیت ایک مسلمان جنت میں جانے کے بعد ہمیشہ باقی رہے گا، ایک انسان جہنم میں جائے گا عیاذا باللہ ہمیشہ باقی رہے گا. ایک مخلوق کو اللہ تعالیٰ ہمیشہ باقی رکھ رہا ہے، تو پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی سلطنت، تو پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ جو کہ خالق ہے، جو کہ حقیقی مالک ہے، جو کہ رب العالمین ہے، جب وہ اپنی مخلوق کو دوام دے رہا ہے تو اصل اللہ رب العالمین. اسے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی سلطنت کس قدر وسیع ہے. تو بہرحال اللہ سبحانہ و تعالیٰ سلطان ہے. اس صفت کو یاد رکھنے کا ایک طریقہ یہ بھی ہے کہ اور اس نام کے ذریعے سے پناہ لینے کا ایک طریقہ یہ بھی ہے کہ اس دعا کو یاد کیا جائے، اور کم از کم 2-3 دن مسلسل مسجد میں جاتے وقت اسی دعا کو پڑھیں تاکہ یہ دعا غالب رہے. اور کبھی وہ دعا پڑھنا چاہیے، بسم اللہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ اللہم افتح لی ابواب رحمتک، کبھی یہ دعا پڑھنا چاہیے. دعائیں بھی یاد ہوتی ہیں، شعور بھی رہتا ہے، ورنہ آدمی بات کرتے ہوئے بھی مسجد میں جاتے ہوئے یہی دعا پڑھ لے گا، کیوں؟ رٹی ہوئی دعا ہے. تو دعائیں بدلنے سے بھی شعور باقی رہتا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اللہ تعالیٰ کے اسماء حسنہ، اس کے صفات علیہ کو پڑھنے اور اس کا جو تقاضا ہے حتی المقدور پورا کرنے، اور اس کے اثرات کو اللہ تعالیٰ ہماری زندگی پر مرتب فرمائے. سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک.